يا شهر البركات، يا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. مدینہ کے تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کی طرف نظر فرماتا ہے، اور جب اللہ عز و جل کسی بندے کی طرف نظر فرمائے تو اسے کبھی عذاب نہ دے گا، اور ہر روز 10 لاکھ کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہر روز 10 لاکھ، اللہ اکبر۔ اور جب 29ویں رات ہوتی ہے تو مہینے بھر میں جتنے آزاد کیے ان کے مجموعے کے برابر اس ایک رات میں آزاد فرماتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یعنی اگر آپ 10-10 لاکھ کر کے کریں تو 3 کروڑ تو یہ ہو گئے، 3 کروڑ پورے مہینے میں۔ اور پھر اگلے دن جب عید ہوگی تو عید الفطر کی رات پھر 3 کروڑ، اور 6 کروڑ تو صرف یہ ہو گئے۔ پھر پچھلے درس میں ہر شب افطار کے وقت 60,000، وہ الگ ہیں جن کا پہلے میں نے بتایا کہ وہ 60,000 لوگ وہ ہیں جن کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرما رہا ہے ہر شب افطار کے وقت۔ تو وہ لاکھوں لوگ الگ ہیں کہ جن کو دوزخ سے آزاد فرما دیتا ہے، اور یہ کروڑوں لوگ اور ہیں جن کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پھر جب عید الفطر کی رات آتی ہے ملائکہ خوشی کرتے ہیں، اور اللہ عز و جل اپنے نور کی خاص تجلی فرماتا ہے اور فرشتوں سے فرماتا ہے، اے گروہ ملائکہ، اس مزدور کا کیا بدلہ ہے جس نے کام پورا کر لیا؟ فرشتے عرض کرتے ہیں، اس کو پورا پورا اجر دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میں تمہیں گواہ کرتا ہوں کہ میں نے ان سب کو بخش دیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس روایت کو جمع الجوامع کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 345 پر حدیث نمبر 2536 کے تحت نقل کیا گیا ہے۔ تو روزانہ 10 لاکھ کی دوزخ سے رہائی، پھر عید کے دن اتنے ہی جتنے پہلے رہا ہوئے پورے مہینے میں، اس کی مجموعی تعداد جتنے لوگوں کی جہنم سے رہائی، اور پھر جو لوگ روزہ رکھتے ہیں رمضان کا اور محنتیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو بخش دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو مزدور کا کیا بدلہ سے مراد جس نے رمضان میں محنت کی اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے، اپنے اندر تقویٰ پیدا کیا۔ تو وہ لوگ جو مزدوری بمانی محنت کرتے ہیں اس مہینے میں، اور اپنے نفس پر قابو رکھتے ہیں اور اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، اور جن کاموں سے اس نے منع کیا ہے بچے رہتے ہیں، نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، روزوں کا خیال کرتے ہیں، اور ان تمام احکامات کی پیروی کرتے ہیں حتی الامکان جہاں تک ان کی پیروی کرنا پڑے گا آپ کو روزے کی تکمیل کے لیے، اپنے روزوں کو اچھے سے اچھا، عمدہ سے عمدہ بناتے ہیں، تو وہ مزدور ہیں جن کی مزدوری یہ ہے کہ انہیں بخش دیا جائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔